बात करता है ना मुंह पे हाथ फेर कर, ये जाने वाला है। इस नालायक, नाअहल और लाइल्म वज़ीर आज़म को जाना पड़ेगा। ये हुकूमत इंशाअल्लाह ताला आखिरी धक्के के बाद जाने वाली है। इस साल के खत्म होने से पहले पहले घर वापस जाने वाली है। अब इनके जाने का वक्त आ गया है। जनवरी का आखिरी महीना है। इनके इक़्तिदार के किले को फतह करना है, उनको यहाँ से जिल्लत और रुसवाई के साथ निकालना है। जंग का ऐलान कर चुके हैं, अब मैदान जंग है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टू द पॉइंट के साथ मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे। हुकूमत घर जाने वाली है। जनवरी हुकूमत के लिए आखिरी महीना साबित होगा। अपोजिशन के जलसों से हुकूमत के खात्मे की बार बार डेडलाइन दी गई, लेकिन 11 जमाती अपोजिशन इत्तेहाद की तूफानी तहरीक वक्त गुजरने के साथ साथ तवाज़ुन खो रही है। हुकूमत गिराने के लिए जू जू डेडलाइन करीब आ रही है, उसी तरह इस तहरीक के लिए आजमाइशें बढ़ रही हैं। अब तक इस 11 जमाती अपोजिशन इत्तेहाद को कई बड़े झटके लग चुके हैं, जिसके बायस ये तहरीक अपने अहदाफ से दूर दिखाई दे रही है। अवाम को मुतहर्रिक करने के लिए और बयानिए की जंग को जीतने के लिए अपोजिशन की जमातों ने ऐवान से मैदान का रुख किया तो जलसों के शेड्यूल पर खदशात सामने आने लगे। इन जलसों की तारीख और मुकामात जब तब्दील किए गए तो इस अपोजिशन इत्तेहाद में इंतशार की बातें होने लगी। गुजरावाला, कराची और कोयटा के जलसों में जो मोमेंटम इस तहरीक ने हासिल किया था वो बरकरार न रह सका। उसकी बड़ी वजह कोयटा से पेशावर के जलसे में 26 दिन की बड़ी ब्रेक थी और पेशावर जलसे में JUIF और ANP के दरमियान अंदरूनी इख्तिलाफात भी इस जलसे में हायल दिखाई दिए। पेशावर से कोयटा जलसे के दौरान गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबात हुए, जहां इन तमाम जमातों ने एक दूसरे के साथ इलेक्शन में मुकाबला किया और गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबी नताइज अपोजिशन तहरीक के लिए बड़ा झटका साबित हुए। नून लीग कुछ मखसूस किरदारों और इदारों का नाम लेकर आगे बढ़ रही है, जबकि पीपल्स पार्टी नाम लेने की हिकमत अमली से इत्तफाक नहीं करती। बयानिए के इख्तिलाफ ने भी इस तहरीक को बड़ा झटका लगाया है। कराची वाक़े की इंक्वायरी रिपोर्ट नून लीग ने मुस्तरद, जबकि पीपल्स पार्टी ने तस्लीम की। इस इख्तिलाफ से भी इस तहरीक को बड़ा झटका लगा। नवाज शरीफ का सख्त गिर बयानिया खुद नून लीग के लिए भारी पड़ने लगा और कई अहम रहनुमा पार्टी छोड़कर चले गए, जिससे नून लीग ही नहीं इस तहरीक को जोरदार झटका लगा। नून लीग ने कहा कि जब तहरीक आगे बढ़ेगी तो नवाज शरीफ वतन वापस आ जाएंगे, लेकिन अब मरियम नवाज ने वालिद को वापस आने से रोक दिया है। मियां नवाज शरीफ का वतन वापस ना आना भी इस तहरीक के लिए एक बड़ा झटका है। जमीनी चैलेंजेस के बाद अब आसमानी आफत भी इस तहरीक के लिए सबसे बड़ा चैलेंज बन चुकी है। कोरोना की दूसरी लहर के बाद अवामी इज्तिमात ही नहीं, तालीमी इदारे और बाजार भी बंद हो रहे हैं और वबाई सूरत हाल से इस तहरीक को वो झटका लगा है जिससे हुकूमत को गिराने के लिए उठने वाली इस तहरीक का संभलना इंतहाई दुश्वार होगा। इन तमाम जबरदस्त झटकों के बाद क्या अपोजिशन अब भी हुकूमत को घर भेजने के दावे पर कायम है? और अगर हुकूमत जनवरी तक घर ना गई तो फिर अपोजिशन का अगला प्लान क्या होगा? इन तमाम सवालों के जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे और इसके साथ साथ कुछ और भी अहम टॉपिक्स हैं जो आजकल ज़ेर बहस हैं। इजराइल के मामले के ऊपर एक नई बहस का आगाज हो गया। दफ्तर खारजा ने आपसे कुछ देर पहले कहा है कि जनाब ये तमाम तर कयास आराइयाँ हैं, इसके ऊपर गुफ्तगू ना की जाए, लेकिन फिर भी चंद सहाफ़ी, चंद एंकर पर्सन इस चीज़ को भी प्रमोट करें। मैं उस पर ज़रा बाद में आऊँगा। सबसे पहले ज़रा PDM के हवाले से बात करेंगे। मुस्लिम लीग नून से आज अज़मा बुखारी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से डॉक्टर शहबाज गिल साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं और सीनियर तजियाकार और एंकर पर्सन मोहम्मद मालिक साहब भी आज हमारे साथ मौजूद हैं। मैं सबसे पहले अज़मा साहबा के पास जाऊंगा क्योंकि जाहिर बात है PDM के अंदर और अपोजिशन की एक अहम रहनुमा है। अज़मा बुखारी साहबा, काफ़ी गैप आ गया है। पेशावर के हवाले से भी ये कहा गया कि कुछ तादाद बड़ी कम हो गई। अब कोरोना की दूसरी लहर का बाकायदा तौर पर आगाज़ हो गया, स्कूल बंद हो गए, रेस्टोरेंट्स बंद हो रहे हैं, बाज़ारों के टाइमिंग्स कम हो रहे हैं, मतलब काफ़ी सीरियस है। लेकिन PDM जो है वो लग रहा है कि उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा इन तमाम चीज़ों से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मंसूर। पहले तो मैं अपनी बात का आगाज़ करूँगी चूँकि बेगम शमीम अख्तर साहिबा की जो 3 दिन हो गए उनके इंतकाल को, और उसके बावजूद हमने जो पैरोल है उसके लिए गुजारिश की थी और लेकिन अभी तक वो पैरोल जो है वो नहीं दिया गया है। मियाँ शहबाज शरीफ साहब उनके बेटे हैं। जहां आपको मियाँ नवाज शरीफ साहब को मुल्क में लाने की बहुत जल्दी है, वहाँ ये बार देखना ज़रूरी है कि जो मुल्क में मौजूद है और अंडर ट्रायल प्रिजनर है उनके ऊपर कोई जुर्म साबित नहीं हुआ है। और सुप्रीम कोर्ट की उस ऑब्जर्वेशन के बाद कि जहाँ उन्होंने कहा कि अगर मशकूक ट्रांजैक्शंस हो, मनी लॉन्ड्रिंग नहीं होती, जो हुकूमत का हमेशा से केस रहा है, वो वैसे ही क्लैप्स कर जाती है बात, तो उनको जो है वो पैरोल ना देना और इतने घंटे का
کا دیں گے, اتنے گھنٹے کا دیں گے, ان کو تعزیت کے لیے اور پھر نماز جنازہ کے انتظامات کے لیے جو ہے ان کا باہر ہونا بہت ضروری تھا. اور مجھے افسوس ہے کہ اس حکومت نے ہمیشہ کی طرح وہی کم ظرفی کا مظاہرہ کیا ہے جس کا وہ ہمیشہ مظاہرہ کرتے آتے ہیں. اب آ جاتے ہیں آپ کے سوال کی طرف. آپ نے جتنی بھی باتیں جو اپنے انٹرو کے اندر کہیں, وہ جو شیڈیول کے حوالے سے بات تھی یا جو کراچی رپورٹ کے حوالے سے بات تھی, دیکھیے ہم تمام 11 جماعتیں جو ہیں, ہمارا ایک ایجنڈا ہے اور وہ اس حکومت کے خلاف ہے, اس کی کارکردگی کے خلاف ہے. اس کے اندر یہ تو نہیں ہو سکتا کہ اس حکومت کے علاوہ جو معاملات ہیں اس کے اوپر ہم سب ایک یک زبان ہو جائیں. نہ جی بی کے اندر ہم نے کوئی اتحاد بنا کر الیکشن لڑا, اور جی بی میں ہمارے لیے جو ہے وہ کوئی چوٹ نہیں تھی. ایک ہمیشہ سے جو روایت رہی ہے پاکستان کے اندر, اس میں وفاقی حکومت کو جو ہے وہ 2/3 میجورٹی نہ ملنا ان ایک پارٹی کو, یہ ایک بہت بڑی چوٹ تھی. لیکن اس کے اوپر کسی کو کوئی فرق نہیں پڑا, تو وہ ایک ظاہر ہے وہ ان کا وہ معاملہ ہے. اب جہاں تک کووڈ کی بات ہے, دیکھیے آپ کیوں بھول جاتے ہیں کہ ہمارے وزیر اعظم جو سلیکٹڈ ہیں انہوں نے خود کہا تھا کہ ہمیں کرونا کے ساتھ جینا سیکھنا ہوگا, کہا تھا نا. اور آپ نے پچھلی ویو تھی اس کے اندر 6-6.5 ہزار لوگ مرے. آپ نے اس وقت سب بند نہیں کیا نا, آپ نے کہا معیشت بڑی ضروری ہے اور لوگ بھوک سے مر جائیں گے, میں یہ نہیں کر سکتا, اشرافیہ جو ہے وہ لاک ڈاؤن کروا دیتی ہے, میں نہیں کرنا چاہتا. پھر یا آپ اس دن غلط تھے یا آپ آج غلط ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ دونوں ٹائم پہ درست ہوں. اس وقت آپ کو معیشت زیادہ امپورٹنٹ لگ رہی تھی. This goes for you too. یہ آپ لوگوں کے لیے بھی جاتا ہے. کیسے؟ میں اپنا پوائنٹ پورا کر لوں, پوائنٹ چلا جائے گا. دوسری نہیں جائے گا, یہی رہے گا, کہیں نہیں جاتا. میری بات پوری کر لیں. دوسری بات یہ ہے کہ جو اب بازار بند ہونے کے حوالے سے جو انہوں نے وہ کیا, اس کے اوپر وہ تاجروں نے اس کو ریجیکٹ کر دیا ہے. یہ مجھے بتائیے کہ جو پورا ملک جس طرح سے ابھی صرف تعلیمی ادارے بند ہوئے ہیں, پورا ملک جو اپنی روٹین میں چل رہا ہے, ان کے اپنے جلسے جلوس چل رہے ہیں. آج محترمہ باجی فردوس عاشق امان صاحبہ آج گوجرا میں خطاب فرما رہی تھیں. 3 دن پہلے انہوں نے جو ہے وہ گجرانوالہ میں خطاب فرمایا. مجھ پہ تو ایف آئی آر کاٹ دی تھی کہ میں عمران نذیر کو ملنے گئی تھی. فردوس عاشق امان پہ ایف آئی آر نہیں کرتی. پھر پشاور میں جس دن پی ڈی ایم کا جلسہ تھا, اس دن پیرلل سراج الحق صاحب کا جلسہ ہو رہا تھا. اس کے اوپر نہ کسی کو اعتراض ہوا, نہ کسی نے این او سی دینے کی سے انکار کیا, نہ کسی کے جو ہے وہاں پر بند کیے گئے. آپ کی بات مان بھی لوں, آپ کے اعتراضات میں مان بھی لوں, لیکن یہ پھر بھی آپ کے جلسوں کو کس طرح جسٹیفائی کرتا ہے؟ کیا آپ یہ جسٹیفیکیشن دے رہی ہے کہ چونکہ حکومت کر رہی ہے اس لیے ہم بھی کریں گے؟ ان کا نہیں, اس لیے جسٹیفائیڈ ہے کہ اتنے لوگ بقول ان کی بڑی اچھی حکمت عملی تھی پچھلی دفعہ, اور ان کی جو معیشت ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے, تو یہ بند نہیں کر پائیں گے نا. اپنی اس بات پہ کسی پہ تو قائم رہ لیں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر کووڈ سے اتنے لوگ نہیں مریں گے انشاءاللہ تعالیٰ, مجھے پوری یقین ہے اللہ تعالیٰ کی ذات سے, ہم بھوک سے مر جائیں گے. ہمارا جو ابھی جو کہے نا معیشت بہت ترقی کر رہی ہے, میں اگلی سیگمنٹ پر اس پہ بات کرنا چاہوں گی معیشت کیا ترقی کر رہی ہے. یہ لوگ بھوک سے, لوگ بے روزگاری سے, 1.37 کروڑ لوگ جہاں بے روزگار ہو جائے. ذرا اسٹیٹ بینک کی رپورٹ تو پڑھیے, ادارہ شماریات کی رپورٹ تو پڑھیے. اور آج مجھے حیرت ہوئی, آج وہ خسرو بختیار صاحب جو چینی کارٹل کے سرغنہ ہیں, وہ آج جو ہے وہ ہمیں خوشخبریاں سنا رہے تھے. حماد اظہر صاحب جو ہیں, جو خود جن کا خود کا ٹیکس کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے, وہ آج ہمیں بتا رہے تھے کہ مہنگائی کم نہیں ہوئی, مہنگائی ہوگی. کسی غریب کے سامنے یہ بات کہہ کے دیکھیں. مجھے ڈاکٹر شہباز گل صاحب, یہ سر ساری گفتگو آپ سن رہے ہیں. ویسے میرے خیال میں مجھے پروڈکشن ٹیم بتا رہی ہے آپ کا مائک شاید میوٹ تھا, پتہ نہیں آپ نے اس کو انمیوٹ کر دیا. عظمہ بخاری صاحبہ جو بھی آرگومنٹس لے رہی ہیں وہ ماشاءاللہ عمران خان صاحب کی وہ کوٹیشنز دے رہی ہیں. یہ بڑا پہلی دفعہ ہوا ہے کہ اپوزیشن جو ہے وہ وزیر اعظم کی کوٹیشنز اور ان کی ایگزامپلز دے رہی ہیں. بڑی اچھی ڈیولپمنٹ ہے. میں ہمیشہ دیتی ہوں, ان کے اقوال ذریعے مجھے ہمیشہ یاد رہتے ہیں. یہ اچھی ڈیولپمنٹ ہے, میں ہمیشہ دیتی ہوں. یہ اچھی ڈیولپمنٹ ہے. بٹ میں اس کو سر کس طرح کاؤنٹر کیا جائے اس بات کو, یہ جو دلائل دے رہی ہیں اس کو کس طرح کاؤنٹر کیا جائے ڈاکٹر صاحب؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ منصور آپ کا. منصور دیکھیے, 2 باتیں ہمیں اس سارے مدعے میں سے سمجھنے کی ضرورت ہے. پرائم منسٹر عمران خان نے جب پہلے بہت سارا پریشر بنا, کووڈ آیا, آف کورس اس میں سارے ہی پریشان تھے, سارے پاکستانی, میڈیا کے لوگ ہوں یا بھلے ایون اپوزیشن کے لوگ بھی ہوں, تو اس پہ ایک بہت پریشر تھا کہ سب کچھ بند کر دیا جائے. پھر سیاسی پریشر بھی تھا آف کورس, کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس ٹائم حکومت کے اوپر جان بوجھ کے پریشر ڈالا گیا کہ اکانومی کو بند کیا جائے. اکانومی جب بند ہو جائے گی تو لا لیسنس ہوگی آف کورس, کیونکہ لوگ بھوکے ہوں گے تو وہ باہر نکلیں گے بیچارے, اور اس وجہ سے حکومت پہ پریشر ہوگا, اور اسی چکر میں ہمیں این آر او مل جائے گا اور ہمارا چکر چل جائے گا. تو یہ تھا پیچھے بیک گراؤنڈ, جس میں آپ نے دیکھا کہ ایک صاحب جو
यहाँ से अपनी जान छुड़ा के निकले थे, वो उसी चक्कर में लंदन से आए और फिर उन्हें अकाउंटेबिलिटी भुगतनी पड़ी। पहले तो कंप्यूटर्स के सामने बैठे मास्क लगा के, उसके बाद उन्हें अकाउंटेबिलिटी की जो उनके खिलाफ नैब के थी चीजें। और बहुत ही ये पहली दफा पाकिस्तान में पहला केस है कि शहबाज शरीफ साहब के सामने जो है ये हेयरसे के ऊपर नहीं है, ये गवाहियों के ऊपर नहीं है, ये उनके अकाउंट्स के अंदर पैसा आया हुआ है, उनके बेटों के, उनकी बीवी के अकाउंट्स के अंदर पैसे आए हुए हैं, तो उन्हें इसका जवाब देना पड़ना है। अच्छा, अब दूसरी बात हम कर रहे हैं कि उस टाइम प्राइम मिनिस्टर क्या कह रहे थे, आज क्या कह रहे हैं। आप अगर देखें तो प्राइम मिनिस्टर उस दिन भी गरीब को बचाने की बात कर रहे थे और यही कह रहे थे कि मैं इकोनॉमी को बंद नहीं करना चाहता। प्राइम मिनिस्टर आज भी यही कह रहे हैं कि वो जहां से भी रोजगार का किसी गरीब का कोई काम है उसको वो बंद नहीं करना चाहते, लेकिन कोई भी ऐसी चीज जिसको बंद करने से गरीब के रोजगार पर बहुत ज्यादा असर ना पड़े उसको वो बंद करने पे तैयार हैं। आज भी मैंने ये स्टेटमेंट दी थी चंद दिन पहले जब ये जलसों की बात कर रहे थे, उस टाइम भी दी थी कि हम किसी सूरत भी हतमी तौर पर तो हाँ अल्लाह की जात जानती है मुल्क में क्या हालात होने हैं, लेकिन हमारा पूरी कमिटमेंट है कि जब तक हम रेजिस्ट कर सके हम सनतों को, रोजगार को बंद नहीं करेंगे। लेकिन उसके साथ साथ जैसे आप देखिए हमने स्कूल बंद क्यों किए, क्योंकि बच्चों को हम ऑनलाइन भी पढ़ा सकते हैं, घर से भी पढ़ा सकते हैं और पेरेंट्स भी साथ दे सकते हैं, कोई ना कोई उसका वाया मीडिया निकाला जा सकता है। यूनिवर्सिटीज हों, स्कूल्स हों, हम उसका कर सकते हैं। लेकिन अब शादी हॉल पे बहुत सारे लोग ये सवाल पूछते हैं कि जी आपने 300 तक की इजाजत दी है, हमें तो शौक नहीं है। हम तो अगर आप मेडिकल साइड से देखें तो हम तो चाहेंगे कि 3 लोग भी ना हो, लेकिन क्योंकि शादी का जो पूरे का पूरी एक सनत है, इसमें चिकन बेचने वाला भी इन्वॉल्व है, इसमें आपने देखा होगा बहुत सारे छोटी सनतों से लेके बड़ी सनतों के लोग जो है वो उनका रोजगार इसके अंदर इन्वॉल्व है। तो इसलिए 300 तक की इजाजत दी गई ताकि उनको बेरोजगार ना कर दें। आपके सामने जो रेस्टोरेंट्स हैं, आपके सामने जो केटरिंग के लोग हैं, उन पे पहले इसका बहुत बड़ा फ्लैंक आया। तो प्राइम मिनिस्टर कल भी ये कह रहे थे कि हम सनतें बंद नहीं करना चाहते, लोगों की जान बचाना चाहते हैं। प्राइम मिनिस्टर आज भी कह रहे हैं अगर आज कोई हमारी तरफ से जलसा करता है वो भी गलत करता है, उसको कंडेम करना चाहिए, इनकी तरफ से करता है वो भी करता है, ना हमारी तरफ के लोगों को करना चाहिए ना इनकी तरफ से करना चाहिए। ये जो आप कंडेमनेशन कर रहे हैं, कल फवाद चौधरी साहब भी मेरे साथ थे, उन्होंने भी कहा कि जी अगर हमारी तरफ से कोई करता है तो गलत करता है। लेकिन सर वो ठीक है, ये कहने की हद तक तो बात सही है, लेकिन क्यों कर रहा है? क्योंकि उसके बाद फिर लोगों को शेयर मिलती है ना, ये कहते हैं वो कर रहे हैं तो हम भी करें। पहली बात देखिए, दो बातें आपने कंपेयर करनी होती है। एक तो जारी बात है पॉलिटिकल शोज के ऊपर हम पॉइंट स्कोरिंग करने के लिए एक दूसरे के ऊपर बातें करते हैं। जैसे शुरू में बात की गई कि अब नवाज शरीफ साहब की जो वालिदा है, हमारी भी वालिदा की जगह पे अल्लाह उनको जन्नत में जगह दे। वालिदा का बहुत बड़ा एक सहारा होता है, वो जिनकी गई है वालिदा उन्हें ही पता होगा। हम पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग कर सकते हैं, लेकिन माएँ सांझी होती हैं। इस दुख की घड़ी में हम शरीफ बरादरान के साथ खड़े हैं और हम दुआ करते हैं कि अल्लाह मियां उनको सब्र भी दे और उनकी वालिदा को जन्नत में आला मकाम दे। लेकिन उसके साथ साथ थोड़ा सा जो नाअकबत अंदेश लोग हैं पॉलिटिकल इनकी पार्टी में, उनको ये समझ आनी चाहिए कि जब मैयत घर पे हो तो तब आप पॉलिटिकल राग नहीं अलापते, तब आप पॉलिटिक्स नहीं करते, तब आप इंटरव्यूज में अपीयर नहीं होते, तब आपको 1:15 बजे इंफॉर्मेशन मिल जाती है फौतगी की तो आप हुकूमत पे नहीं डालते। हुकूमत का काम नहीं था कि आपको इंफॉर्मेशन देनी थी, आपकी पूरी पार्टी थी। वहां पर मौजूद 4 बीट रिपोर्टर्स जो थे, सीनियर रिपोर्टर्स, उनके साथ मेरी खुद बात हुई, जिन्होंने डायरेक्टली जाकर 2:15 बजे के करीब, 2:30 बजे के करीब जब मरियम साहबा आई तो उन्होंने, असल में उनका इंटरेस्ट था सॉट लेना मरियम साहबा का कि उनका क्या रद्द अमल है। उन्होंने खुद इन्फॉर्म किया। मैं 4 रिपोर्टर्स के साथ खुद मेरी बात हो चुकी है जिन्होंने खुद इनको जाके वहां पर, ऑफ कोर्स मरियम साहबा को तो नहीं किया, लेकिन इनकी पार्टी के लोगों को खुद इन्फॉर्म किया कि ये हो चुका है, आपका इसके ऊपर क्या रद्द अमल है। कहने का मतलब ये कि हर चीज इमरान खान के ऊपर डाल देना, हर चीज इस हुकूमत के ऊपर डाल देना। भाई आप जेल गए हुए हैं, करप्शन के इल्जाम में जेल गए हुए हैं। इस मुल्क के अंदर एक असूल है, कानून है पेरोल लेने का। पिछली दफा आप सबको बेवकूफ बना के बीमारी के बहाने भाग गए थे और अब आप वहां से वापस नहीं आ रहे, इवन अपनी वालदा के लिए भी वापस नहीं आ रहे। और सबको पता है कि आप गला फाड़ फाड़ के तकरीरें तो कर रहे हैं लेकिन वापस नहीं आ रहे, जनाजे के लिए भी नहीं आ रहे। उनके बेटों ने भी पहले ना आने का फैसला किया था। आगे क्या आना है, अब ये बातें करने की नहीं थी, इन्होंने शुरू की हैं तो मैं जवाब दे देता हूं। वो तो मैयत के साथ हिथरो एयरपोर्ट तक नहीं आए, उन्होंने तो घर से मैयत जो है वो विदा कर दी।
وہ تو اس کے ساتھ ہیتھرو ایئرپورٹ تک نہیں گئے, وہ ویڈیوز موجود ہے, سب کو پتا ہے. تو کہنے کا مطلب میرا یہ ہے, کہنے کا مطلب میرا صرف یہ ہے کہ ہم اس پہ پولیٹکس نہیں چاہتے, قانون موجود ہے پیرول کا, یہ اپلائی کریں. ہماری بھی ریکمنڈیشن ہوگی کہ ملے, کیونکہ یہ وقت کل ہمارے پہ بھی آنا ہے. نکل جائے گی نا منصور صاحب, مائیں سب کی جاتی ہیں, یہ وقت سب پہ آتا ہے. ہم وہ یہ ہوں, ہماری اپنی پارٹی کے ہوں, کوئی بھی ہو, میں کہتا ہوں پورے پاکستان میں جس کی بھی ماں کی وفات ہو, وہ عام شہری ہو یا خاص ہو, اس کو یہ موقع ملنا چاہیے کہ وہ اپنی ماں یا باپ کی جو ہے رخصتی کر سکے. یہ میری اسٹرانگلی ریکمنڈیشن ہوگی. پرائم منسٹر صاحب اس میں بالکل کلیئر ہے کہ کسی قسم کی پولیٹیکل وکٹمائزیشن کسی انسان کی نہیں ہونی چاہیے. مجھے اجازت دیجیے سر, مجھے اجازت دیجیے, میں آتا ہوں آپ کے مالک صاحب سے. میں ذرا مالک صاحب آپ کا بھی مائک جو ہے وہ غالباً میوٹ ہوا ہے, اس سے ذرا انمیوٹ کر دیجیے گا. مریم نواز صاحبہ ناظرین کل ہمارے ساتھ پروگرام کے اندر موجود تھی, اور سوال کیونکہ ڈاکٹر صاحب نے بات کی تو میں اس لیے اس ریفرنس سے بات کر رہا ہوں. ان سے سوال کیا گیا کہ جناب نواز شریف صاحب کو واپس آنے سے آپ نے کیوں منع کر دیا ہے. اس کا انہوں نے کیا جواب دیا, پہلے سنیے گا, پھر میں ذرا مالک صاحب کے پاس چلتا ہوں. سنیے گا کیا فرما رہی تھی. اپنے دشمنوں کے ہاتھ میں اپنی زندگی پکڑا دینا کہاں کی عقل مندی ہے. بہت ہو گیا جو ہونا تھا, بالکل نہیں. نواز شریف نے مردانہ وار نہ صرف احتساب کا سامنا کیا بلکہ انتقام کا سامنا کیا. اور کس کیس میں بلا رہے ہیں؟ ارشد ملک والے کیس میں, جب وہ خود کہہ چکا ہے کہ مجھے بلیک میل کر کے سزا دلوائی گئی. تو ایسے انتقام کے سامنے کیوں پیش ہوں, کیوں آئے ایسے انتقام کے سامنے؟ بالکل نہیں آنا چاہیے. یہ گفتگو آپ نے سنی. مالک صاحب, یہ مریم نواز صاحبہ کی یہ جو جسٹیفیکیشن ہے کہ کیوں آئے پھر نواز شریف واپس, ایک تو اس پہ ذرا کامنٹ کیجئے گا, کیا اس کے اندر ویٹ ہے؟ اور دوسری بات یہ کہ اگر وہ نہیں واپس آتے, گورنمنٹ نے کہا تھا کہ ہم تو ہر صورت لے کر آئیں گے, فی الحال تو اس کے اندر کوئی ڈیولپمنٹ نظر نہیں آ رہی. اپوزیشن کی پی ڈی ایم کی یہ جو تحریک ہے, اس کو کتنا بڑا دھچکا لگ رہا ہے؟ جو تھوڑے سے پوائنٹس میں نے پہلے بھی ریز کیے تھے, کچھ اس پہ بھی ذرا کائنڈلی کامنٹ کیجئے گا. دیکھیں, جو مریم نے بات کی ہے اس سے تو یہ انہوں نے تو اپنے پھر سٹانس کی نیگیشن کی ہے, جو کہتے ہیں کہ وہ خرابی صحت کی وجہ سے ٹریول نہیں کر رہے. انہوں نے کہا وہ کیوں آئے, اس انصاف کے سامنے کیوں آئے. یہ تو جسٹس ارشد ملک کی جو بات ہے جج کی, تو پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ اس لیے نہیں آ رہے. اگر میں مریم کے ورڈز لٹرلی لوں تو پھر اس کا مطلب ہے وہ اس لیے نہیں آ رہے کہ وہ صحت مند نہیں ہے, اس لیے ٹریول نہیں کر سکتے, بلکہ وہ اس لیے نہیں آ رہے کہ انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ مجھے یہاں انصاف نہیں ملنا. تو پھر تو نیگیٹ کر رہے ہیں اپنا سٹانس کہ میاں صاحب میڈیکل بیسس پہ وہاں ہیں. جہاں تک ہے کہ بات میاں صاحب آنے نہ آنے سے, دیکھیں منصور, ہمارے یہاں پولرائزیشن اتنی ہو گئی ہوئی ہے کہ میاں صاحب آئیں تو بھی فرق نہیں پڑے گا, نہیں آئیں گے تو بھی, پولیٹیکلی بات کر رہا ہوں, کوئی فرق نہیں پڑے گا. ان کی پارٹی کے اندر, ان کے ورکرز کے لیے اٹ ڈزنٹ میٹر. آئیں گے تو نہیں آئیں گے تو, بلکہ بہت سے لوگ تو ایسے ہیں, دیکھیں ہم دردی بھی کریں گے کہ دیکھو مانو بھی نہیں آ کے لا سکے قبر. تو وہ پولرائزیشن بہت زیادہ ہے. جس طرح پی ٹی آئی کے لوگ ہیں, جو مرضی عمران خان کر دیں, انہوں نے کہنا ٹھیک ہے. ادھر بھی پی ایم ایل میں بھی یہی حال ہے, پیپلز پارٹی میں بھی یہی حال ہے. یہاں پہ اس لیے یہ تو بات آپ چھوڑ دیں, کس سے فرق پڑے گا کہ نہیں. انہوں نے دو باتیں بڑی انٹرسٹنگ کی ازما نے. ایک تو بات انہوں نے اپنی فردوس عاشق اعوان صاحبہ کی باتیں بتائیں. دیکھیں, یہ تو اب گل صاحب بھی بیٹھے ہوئے, جب آپ اس طرح کی ہستیوں کو وزیر بنائیں گے تو پھر شرمندگی کے لیے تیار ہوں, آپ کو سننی پڑیں گی باتیں, بیکاز the kind of things they'll do آپ کے لیے embarrassment ہوگی. اس لیے یہ تو آپ امام زامن کی طرح باندھ لیں بات بازو پہ, جب تک ایسے گزرو ہوں گے آپ کو سننی پڑے گی. لیکن ازما نے ایک بات, ویری سینسیبل لیڈی, انہوں نے ایک بات بڑی کیجولی کر دی کہ کرونا سے اتنے نہیں مریں گے جتنے بھوک سے مر جائیں گے. کتنے از دیٹ ورڈ. میرے نزدیک تو اگر ایک آدمی بھی مرے, دو بھی مر جائیں, آپ ان کے خاندان سے پوچھیں کتنی ان کی ویلیو ہے, کتنے کیا ہوتا ہے. یہ ہم کیا اسٹیٹسٹکس دیکھ رہے ہیں؟ دو فیصلے ہم کر لیں, اپوزیشن بھی گورنمنٹ بھی. گورنمنٹ نے بہت غلط کام کیا جب انہوں نے ٹٹ فار ٹیٹ کے لیے 2 جلسے پرائم منسٹر کے کرا دیے. بالکل غلط کیا. دیکھیے اپوزیشن تو فرسٹریٹڈ ہوتی ہے, اس کے پاس آپشن نہیں ہوتے, دیوار کے ساتھ لگے ہوئے ہیں, کیسز چل رہے ہیں, انہوں نے تو اپنی جانیں بچانی ہے, سمجھ آتی ہے ایگریشن ان کی. گورنمنٹ نے بھی جا کے وہی کام شروع کر دیا. پھر آپ نے اپنی آپ کی مورل اتھارٹی ختم ہو جاتی ہے. اگر آپ خود بھی جلسے کرتے ہیں, پھر آپ اپنے جلسے کیسے کریں گے؟ بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, 2 wrongs don't make a right. فیصلہ یہ کر لیں کہ کیا پینڈیمک ہے یا نہیں ہے. ایک دوسرا ملک ہے جس نے یہی اپروچ لی ہوئی جو ہماری اپوزیشن لے رہی ہے, اور وہ ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا امریکہ. دنیا کی بہترین میڈیکل ہاسپٹلز ہیں, امیر ملک ہے, سپر پاور ہے, سب سے زیادہ لوگ وہاں مر رہے ہیں, مر چکے ہیں, سب سے زیادہ کرائسس وہاں پہ ہے. پینڈیمک نے نہیں دیکھنا
کہ یہ ووٹر یا جلسے والا پی ٹی آئی کا ہے, پیپلز پارٹی کا ہے, کس کا ہے, غریب ہے امیر ہے. ابھی آپ دیکھیں 108 سے زیادہ پارلیمنٹیرینز جو سے ہیں ان کو کرونا ہوا ہوا ہے. یہ ابھی گلگت میں گئے ہوئے تھے, قائرہ صاحب وہاں سے کرا کے آگے, نوید قمر کو ہوا ہوا ہے, چیف منسٹر سندھ کو ہوا ہوا ہے, ان کی پارٹی میں ہوا ہوا ہے. ہم کیوں ایک ڈائس کھیل رہے ہیں؟ پرابلم صرف یہ ہے کہ جن لوگوں کی ازیوم یہ کیا جا رہا ہے کرونا ہونا ہے, وہ جلسے میں جو 10,000 بندہ بیٹھا ہوا ہے, وہ 10,000 بندہ کون ہے؟ وہ وہی ہے جو ڈیسپریٹ ہے, غریب ہے, کوئی نوکری بچا رہا ہے, کوئی نوکری ڈھونڈ رہا ہے, کوئی بچا رہا ہے. اس قسم کے لوگ ہیں سارے. ان لوگوں کی حیثیت نہیں ہے ہماری پولیٹیکل لیڈرشپس کے لیے, چاہے وہ کسی بھی پولیٹیکل علم کے ہوں. ٹھیک, مالک صاحب I have to take a break, sorry to cut you. میں ناظرین یہ جو بات ہو رہی تھی, نون لیگ اس سے پہلے یہ جو پہلی ویو جب آئی تھی اس وقت ان کی کیا پوزیشنز تھیں لاک ڈاؤن کے حوالے سے, کرونا کے حوالے سے, ٹویٹس کیا تھیں, سب کچھ نکال لیا ہم نے. آپ کو دکھاتے ہیں ایک بریک کے بعد, پھر ڈسکشن آگے بڑھاتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بریک سے پہلے بات ہو رہی تھی کہ اپوزیشن کو کرونا کے حوالے سے کس حد تک پریشانی ہے یا کنسرن ہے, اور محمد مالک صاحب اس کا تذکرہ کر رہے تھے کہ عظمہ صاحبہ نے یہ فرمایا کہ بھوک سے جو ہے وہ زیادہ لوگ جاں بحق ہوں گے, کرونا سے شاید اتنے نہیں ہوں گے. اچھا, ماضی کے اندر ہم نے تھوڑی سی ریسرچ کی, 26 مارچ 2020 کرونا نیا آیا تھا, تھوڑی دیر ہوئی تھی پاکستان میں آئے ہوئے. احسن اقبال صاحب اس وقت کیا فرماتے تھے اور حکومت کو کیا نصیحت کر رہے تھے, سنیے گا ذرا. آج ہمیں کرونا کی وبا کا سامنا ہے. ہم سب مل کر اس وبا کو شکست دے سکتے ہیں. اس کا ایک علاج پوری دنیا میں تسلیم ہو چکا ہے, اور وہ ہے احتیاط, احتیاط اور احتیاط. اگر ہم اپنے ماحول کو صاف رکھیں گے, ہم اجتماع سے دور رہیں گے, تو انشاءاللہ تعالی بہت جلد پوری قوم کرونا کی وبا کو شکست دینے میں کامیاب ہو جائے گی. یہ احسن اقبال صاحب اس وقت فرما رہے تھے 26 مارچ کی بات کہ جناب اجتماعات سے دور رہیں, اپنے آپ کو سوشل ڈسٹنسنگ کی بات کر رہے تھے. اس کے بعد 23 مارچ شہباز شریف صاحب اس وقت باہر تھے, ٹویٹ کرتے تھے, ان کی ایک ٹویٹ بھی ہم نے ہے. اس وقت یہ کیا فرما رہے ہیں, On the basis of my meetings with public health experts, party leaders and public feedback, I am of the considered opinion that it has become essential that the government imposes the lockdown to contain COVID-19. Any further delay in taking this vital decision has serious implications. Lockdown کا مطالبہ کر رہے ہیں شہباز شریف صاحب کہ لاک ڈاؤن ہو جانا چاہیے. لاک ڈاؤن کا مطلب تو پھر یہ بھی ہے کہ کسی قسم کے جلسے نہیں ہوں گے, جلوس نہیں ہوں گے. عظمہ صاحبہ پہلے یہ سب کچھ تو اتنا بڑا یو ٹرن نہیں, یو ٹرن نہیں ہے. مجھے ذرا موقع دیجیے گا. ایک تو مالک صاحب کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, میں نے اپنے والد صاحب کھوئے ہیں جولائی کے اندر, اور وہ تب ہوا جب ہائی کورٹ کھول دیے گئے تھے. اور میری تو اس لیے بھی ایک ذاتی بھی اس حوالے سے ایک تکلیف موجود ہے. میں صرف پوچھنا یہ چاہ رہی ہوں اور کہنا یہ چاہ رہی ہوں جو میں نے پہلے کہا. آپ کے مطابق آپ کی پالیسی بہت اچھی تھی, آپ کے مطابق آپ کا لڑنے کا انداز بہت اچھا تھا, آپ کے مطابق لاک ڈاؤن نہیں ہونا چاہیے تھا. یہاں پر جو شہباز صاحب نے کہا, انہوں نے نہیں کیا نا لاک ڈاؤن, اور انہوں نے جو ہے وہ ایک سمارٹ لاک ڈاؤن, ہینڈسم لاک ڈاؤن, پتہ نہیں کیڑا لاک ڈاؤن وہ کر کے یہ جو ہے وہ اور بتاتے رہے معیشت کی جو ہے وہ غز و غائط سے ہمیں آگاہ کرتے رہے. احسن اقبال صاحب نے احتیاط کی بات کی, ہم آج بھی یہی کہہ رہے ہیں احتیاط ہونی چاہیے. لیکن مجھے یہ بتائیے بازاروں میں کتنے ہزار لوگ پھر رہے ہوتے ہیں, کوئی اندازہ ہے جناب کو؟ ریلوے اسٹیشنز پہ کتنے ہزار لوگ ہوتے ہیں, بس اڈوں پہ کتنے. یا تو پھر آپ لاک ڈاؤن لگائیے نا, پھر لگا دیجئے, پورے ملک میں لاک ڈاؤن لگا دیجئے, پھر ظاہر ہے پھر کوئی بھی کچھ بھی نہیں کرے گا. آپ کی تقریبات جاری رہے. ایک طرف آپ کی پالیسی یہ ہے, میری گزارش پوری کر لینے دو منصور, ایک منٹ, آپ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں ساری چیز. ہم 2 گھنٹے کی اوپن پلیس کے اوپر, ان کی خود کی پالیسی اب یہ ہے کہ اوپن پلیس کے اوپر فنکشنز ہونے چاہیے, جو ہے وہ شادی بھی اوپن پلیس پہ ہو, ریسٹورنٹس ہیں وہ بھی اوپن پلیس پہ ہو. ہماری 2-2.5 گھنٹے کی ایک ایکٹیویٹی ہے جو بھی اوپن پلیس پہ ہوتی ہے, وہاں پر کرونا پھیل جاتا ہے. لیکن پورا ملک جو ویسے چل رہا ہے اس سے کرونا نہیں پھیلتا. دیکھیے اس منافقت کے میں خلاف ہوں. میری گزارش یہاں پہ صرف اتنی سی ہے, کووڈ کے علاوہ کے حوالے سے پالیسی کیا ملک کی پتہ آپ کو, مجھے بتا دیجیے اگر آپ کو پتہ ہے تو. اس وقت بھی ملک کے اندر 30,000 ٹیسٹ ہوئے ہیں آج, ٹھیک ہے, اور ملک کی آبادی کتنی ہے 22 کروڑ. اگزامپل یہ دیں گے ہمیں امریکہ, انڈیا, فلانا, آپ کو پتا ہے وہاں پہ ڈیلی کتنے لاکھ ٹیسٹ ہوتے ہیں.
پھر ابھی کچھ دن پہلے کی بات ہے، ارشد وحید چودھری کو آپ جانتے ہیں، وہ جب پولی کلینک میں گیا اس کے پاس وینٹیلیٹر وہاں پہ اویلیبل نہیں تھا، اسلام آباد کے، اور ابھی بقول یہ پیک نہیں آئی تھی جب ارشد کا جو ہے وہ انتقال ہوا، اور بہت سارے جرنلسٹ جو ہیں وہ بھی لکھتے رہے کہ وینٹیلیٹر. ایک منٹ، اب یہ بتاؤ کہ تیاری کر لی آپ نے؟ پہلی ویو میں تیاری کی تھی، مجھے یہ بتائیے ان کی تیاری کیا ہے؟ آج بھی 4 ارب منصور 4 ارب 84 کروڑ روپے سے زیادہ عمران خان صاحب نے، ایک منٹ مجھے بات پوری کر لینے دو، 4 ارب 84 کروڑ روپے سے زیادہ عمران خان صاحب نے دونوں نے ملک بیرون ملک احتیاط اکٹھے کیے، اور نیشنل اسمبلی میں فلور آف دا ہاؤس کہہ رہے ہیں ہم نے 1 روپیہ خرچ نہیں کیا. مالک صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. مالک صاحب آپ کی آواز نہیں آ رہی تھی، پلیز بولیے گا. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں، عظما پیشنیٹلی بولتی ہیں، میں ایک سمپل سی بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں جب ہم مارکیٹس کی اگزامپل نہ دیں، کیونکہ وہ ٹریڈ اینڈ کامرس ہے، وہاں لوگوں نے جانا ہے اور وہ ایک ڈیلی لائف کا حصہ ہے. یہ سپر اسپریڈر ایونٹس ہیں جن کو آپ بات کر رہے ہیں، جلسے اور کوئی اس آپ بندے پہ بندہ چڑھا ہوتا ہے، وہ آپ کے سامنے دیکھنا ہے. میرا سوال بڑا سمپل ہے. دیکھیے 2 چیزیں ہو رہی ہیں. پہلے یہاں پہ کرونا، آپ کے ملک میں لٹریسی بڑی تھوڑی ہے، جہالت بہت زیادہ ہے، پولرائزیشن بہت زیادہ ہے. پہلے ہی لوگ کرونا کو سیریسلی نہیں لیتے تھے. یہی مسئلہ پڑا تھا، کرونا ہے اور جی ایویں کہندے نے کرونا، وہ اتنے نہیں کرونا، شہراں چ گئے، یہ گئے، اور جی گرم ملکاں چ نہیں ہوندا، ٹھنڈے چ ہوندا. یہ ساری باتیں چل رہی تھیں. جب پولیٹیکل لیڈرشپ کا کہہ رہے تھے، ہم تو نہیں کہہ رہے تھے، پولیٹیکل لیڈرز کا کام ہے ٹائمز آف کرائسس لیڈ کریں لوگوں کو. اب جب فضل الرحمان صاحب کھڑے ہو کہتے ہیں ہمیں یہ کیا کرونا کا ڈرامہ بنا کے ہمارے جلسے خراب کرنا چاہتے ہیں، لوگ سمجھتے ہیں کہ واقعی یہ کرونا اتنی بڑی چیز نہیں ہے جو کووڈ جتنا یہ بنا دیا گیا ہے. دس از دا موسٹ ڈیمیجنگ پارٹ. خالی آپ کا جلسہ نہیں ہے، جب کووڈ کے بارے میں یہ رویہ جو ہے نا کہ یہ اتنی سیریس بات نہیں ہے، بازاروں میں بھی ہے جی، گھروں میں بھی ہے، جلسے میں ہو گیا تو کیا ہو گیا، یہ رویہ بیڑا غرق کر دے گا. جلسہ تو آپ ایک دن کریں گے، 4 جلسے کرنے ختم ہو جائیں گے، شاید 50,000 آدمی کو ہو جائے گا. وہ خادم رضوی صاحب کا جنازہ ہوا، اس نے یہ سپر بات نہ کریں، وہ رہنے دیں. سراج الحق صاحب کے جلسے پہ بات نہ کریں، وہ رہنے دیں. ان کے اپنے جلسوں پہ بات نہ کریں، وہ رہنے دیں. پورا ملک چل رہا ہے، صرف پی ڈی ایم سے کرونا پھیلے گا. مطلب کمال لاجک ہے مالک صاحب آپ کی. میں تو کہہ رہی ہوں کر دینا لاک ڈاؤن، بند کر دیں پورا ملک. یہ کیا بات ہوئی کہ پک اینڈ چوز ہوگا، جہاں اپوزیشن کی شکل نظر آئے گی ایٹ اٹ سیم ٹائم سراج الحق صاحب جلسہ کر رہے ہوں. ایڈیٹوریلی ایک چیز ناظرین، مالک صاحب ایک منٹ، مالک صاحب میں ایک چیز کلیئر کر دوں. 1 منٹ مالک صاحب، 1 منٹ مالک صاحب، 1 منٹ. میں نے صرف ایک چیز کلیئر کرنی ہے سر، آپ بولیے گا، میں 1 منٹ. ناظرین، مالک صاحب سکائپ کے اوپر موجود ہیں، اس وجہ سے ان کی آڈیو آنا بند ہو جاتی ہے جب یہاں سے آواز جاتی ہے. پلیز یہ مت سمجھے گا کہ ہم نے ان کا مائک بند کیا ہے، میں اس کو ذرا کلیئر کر دوں. جی مالک صاحب اب بولیے گا. میں نے کوئی آرگیومنٹ نہیں جیتنا بھائی، میں تو وہ اس کے لیے شہباز گل بیٹھے ہوئے، وہ خود ہی اپنا ڈیفینڈ کریں گے. میں صرف دونوں کے رویوں کی بات کر رہا ہوں کہ کرونا کو ایک کیجول ایٹیٹیوڈ بن گیا. لوگ سمجھتے ہیں کہ اس میں سیریس بات نہیں ہے، کیونکہ ہمارے لیڈر کہتے ہیں کچھ نہیں ہوتا کرونا، آؤ جلسے کرو. جلسہ تو ایک دن میں ختم ہو جائے گا. وہ رویہ جون سا ہے وہ تباہی پھیر رہا ہے. خدا کا واسطہ ہے، دیٹ از دا ایشو. ٹھیک ہے، میں I have to take a break. I have to ایک منٹ، صرف ایک لائن. مالک صاحب آپ کو پتا ہے پچھلے 15 دن سے وہ عید میلاد النبی کے حوالے سے تقریبات چل رہی ہیں جس میں مشاعرے بھی ہو رہے ہیں، جس میں نعتیہ بھی ہو رہی ہیں، جس میں ریلیاں بھی ہو رہی ہیں. اس پر جناب کچھ کہنا پسند کریں گے؟ ایک بریک I have to take a break ضروری، اس کے بعد ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. پلیز stay with us. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ازما بخاری صاحبہ اس سلسلے میں دلائل دے رہی تھی کہ آخر کیوں پی ڈی ایم کے جلسے جو ہیں وہ ٹھیک ہیں اور ہونے چاہیے، اور محمد مالک صاحب اس کے اوپر اپنا تجزیہ دے رہے تھے. میں ڈاکٹر صاحب کے پاس جانا چاہوں گا. ڈاکٹر صاحب، بیسکلی کلاسیکل کیس آف واٹ اباؤٹ دیٹ آرگیومنٹ جو ہے وہ میرے خیال میں دونوں طرف سے چل رہا ہے کہ جناب سانو تو تسی کہندے ہو، انہوں نے گل کیوں نہیں کرتے، انہوں نے بھی تو گل کرو، وہ بھی تو کر رہے ہیں. اب میں ابھی دیکھ رہا تھا کہ کل وزیر اعظم لاہور تشریف لا رہے ہیں اور فردوس مارکیٹ انڈر پاس کا افتتاح بھی کرنے والے ہیں. اب یہ اس طرح کی جو ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں، یہ امپریشن جاتا ہے کہ جناب آپ لوگ گورنمنٹ جو ہے وہ خود بھی تو یہ سارے فنکشنز کرتی ہے، سب کچھ کرتی ہے، لیکن پی ڈی ایم کے ان جلسوں کے اوپر پھر اعتراض کس طرح کر سکتی ہے؟ جی ڈاکٹر صاحب. منصور، بہت اچھا سوال بھی ہے اور بہت اچھا اعتراض بھی ہے آپ کا. دیکھیے، پہلے تو گورنمنٹ آف دا ڈے ہونے کے ناطے ہم بالکل ذمہ داری کسی پہ نہیں ڈال سکتے. یہ ذمہ داری ہماری ہے اور ہم اس ذمہ داری کو لیتے ہیں. پچھلے ہفتے پرائم منسٹر فیصل آباد گئے، وہاں پر کوئی بھی میٹنگ جو ہے وہ ایس او پیز کے بغیر نہیں کی گئی. ایک میٹنگ تھی جس پہ 228 کے لوگ تقریباً لوگ تھے، اور وہ جو وہاں پر ایک نجی ہوٹل ہے اس کا جو سب سے بڑا گراؤنڈ تھا اس کے اندر وہ کی گئی تھی.
तमाम SOPs को आपके पास फुटेज होगी, आप उसे चला सकते हैं। तमाम SOPs को उसमें फॉलो किया गया, लोगों को दूर दूर बिठाया गया और 300 से कम लोग रखे गए। जैसा मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया कि 220 से 228 लोग के दरमियान में उसका नंबर था और ये डेलिबरेटली रखा गया ताकि हम इसे फॉलो कर सकें। वो जो आप जा भी रहे हैं मेरा ख्याल फैसलाबाद, ये शायद जाएंगे, आप ये वहां पर तहकीक भी कर सकते हैं, इंटरव्यूज भी कर सकते हैं। ये आपने दूसरा अंडरपास की बात की, तो ये आज मैं प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ मौजूद था जब ये सजेशन आई, जिसको प्राइम मिनिस्टर ने टर्न डाउन कर दिया और उन्होंने 2 वजूहात उसकी दी। एक तो कोविड है, उस सिलसिले में बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, तो वो कल अंडरपास का इफ्तिताह नहीं करेंगे। और दूसरा उनका फरमाना ये था सर, एक मिनट, वो मेरे घर का रूट है, करेंगे ही नहीं या वो नहीं करेंगे, ये जरा जल्दी से बता दीजिए। नहीं, वो नहीं करेंगे, अब किसी और ने करना है तो वो तो पंजाब गवर्नमेंट में से आपको प्राइम मिनिस्टर नहीं करेंगे। 2 वजूहात, एक कोविड है और मैं एडवांस में लाहौर मुझे इंस्ट्रक्ट हुआ है जाने का, ताकि वहां पर कोई मीटिंग जो है वो कोविड के SOPs के खिलाफ वहां पर हम तरतीब ना दे। वहां भी कम्युनिकेट किया गया है। मैंने एक रिक्वेस्ट की हुई थी जर्नलिस्टों के साथ मीटिंग, उसको भी प्राइम मिनिस्टर ने जो कहा है कि पोस्टपोन करें, फिलहाल नहीं, क्योंकि कोविड की वजह से फिर रश हो जाएगा। तो कहने का मतलब मेरा आपको ये कि तमाम हम जिम्मेदारियां अपनी तरफ तो ले रहे हैं जो हमारी बनती है, लेकिन इसमें एक चीज जरूर देखिए आप कि क्या प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की कोई भी पॉलिसी जो या स्ट्रेटजी हो पहले दिन से आज तक फर्क है। वो हमेशा मानते रहे कि मैं ऐसी चीजें बंद करने को तैयार हूं जिससे गरीब के रोजगार पर असर नहीं पड़ता। वो आज भी तैयार है उनको बंद करने के लिए, पहले भी तैयार थे। हम पहले भी कहते थे मईशत को नहीं बंद करना चाहिए, हम आज भी कहते हैं मईशत को नहीं बंद करना चाहिए। प्राइम मिनिस्टर पहले भी कहते थे कि हमें कुर्बानी देनी चाहिए, एहतियात करनी चाहिए बाकी तमाम चीजों में। मसलन शादियों के बारे में मेरी मौजूदगी में प्राइम मिनिस्टर ने अपनी कैबिनेट के मेंबर्स को ये कहा कि आइंदा आपको कोई शादी पे बुलाता है तो बराए मेहरबानी एक रिटन नोट उनको वापस भेजें कि आजकल कोविड है, आप हमें मत बुलाइए शादियों पे, दूसरों को भी मत बुलाइए, क्योंकि आप कोविड फैलाने का बायस बन सकते हैं। अपने घर के करीबी लोगों को सिर्फ बुलाइए और कोविड के दिनों में शादी की ये तकरीबात अंजाम दीजिए। अच्छा। तो मैं अपनी फैमिली के अंदर मैं पिछले 3 से 4 शादियां एग्जैक्टली यही टेक्स्ट मैसेज उनको भेज चुका हूं कि मैं माजरत करता हूं, मैं नहीं आ सकता, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर के ये अहकामात हैं। हम अगर हमारा भी कोई वजीर ये इसकी करता है, मैं ये नहीं कह रहा कि किसी ने नहीं की होगी, तो उसको कंडेम करना चाहिए, उनको इस पे सोचना चाहिए। वो गलत है, बिल्कुल गलत है, क्योंकि इंसानी जान है। आखिरी बात मैं आपसे करूंगा, देखिए जब ये कहते हैं कि इनसे पूछें इनकी पॉलिसी क्या, हमारी पॉलिसी बड़ी क्लियर है। अच्छा। कोरोना एक आफत है जिसको पूरी दुनिया मुकाबला कर रही है। हमने भी पिछली दफा इसका मुकाबला करने की कोशिश की जितनी हमारी में अल्लाह ने कैपेसिटी दी थी। बड़ा रहम अल्लाह की जात ने किया कि पाकिस्तान को बचा लिया। हमने गरीब को बचाने की कोशिश की, मईशत को बचा के, और आज पूरी दुनिया पाकिस्तान को सराह रही है कि हमने अपनी मईशत को ओपन रखा। अभी भी हम इनसे गुजारिश करते हैं कि हमारे अभी 2.25 साल पड़े हुए हैं, हम भी यहीं पे हैं, आप भी यहीं पे। अब ये 2 महीने 2.5 महीने सर्दियों के निकाल लें। अच्छा। उसके बाद आप जलसे करें, आपने 8-8 दिन के बाद क्यों कर रहे हैं, रोज जलसे करें, रोज करें। एक ब्रेक हम भी यहाँ जलसों से किए करें बगैर ब्रेक के, लेकिन नाज़रीन मुझे प्रोग्राम में ब्रेक लेनी पड़ेगी। ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारे साथ रहिए। नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। डॉक्टर शहबाज गिल साहब ब्रेक से पहले कह रहे थे कि प्राइम मिनिस्टर ने खुद भी SOPs को फॉलो करना शुरू किया है और रिस्ट्रिक्ट किया है कैबिनेट को भी कि वो अपनी मीटिंग्स जो हैं उनको कम करें, और जो कल अंडरपास का इफ्तिताह होना है वो भी वज़ीर आज़म अब खुद तशरीफ नहीं ला रहे, बल्कि उन्होंने कहा है कि पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से कोई करेगा। तो अज़मा साहिबा ये तो बड़ी एक अच्छी बात है, अच्छी डेवलपमेंट। एक तो मैं जल्दी से, चूंकि पिछली दफ़ा भी रह गया था, मैं शहबाज गिल साहब की कुछ मालूमात दुरुस्त कर दूं। एक तो शहबाज गिल साहब अभी तक डेड बॉडी जो है वो हीथ्रो एयरपोर्ट गई ही नहीं है, वो एक मस्जिद की जो है वो मॉर्चरी में रखी गई है, और इसलिए ये तो दुरुस्त कर लें। दूसरा ये कि पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 2:15 से 2:30 बजे के बीच में उनका इंतकाल हुआ, तो 12:30 बजे आपने पता नहीं कहाँ से पता कर लिया, ये आप ही कर सकते हैं। अब आ जाते हैं जो इज्तिमा की बात है, ये है वो मुनाफिकत जिस पर मुझे एतराज़ है कि वज़ीर आज़म चूंकि PDM को रिस्ट्रिक्ट करना है, पॉइंट स्कोरिंग करनी है, तो वज़ीर आज़म जो है वो खुद नहीं जाएंगे, लेकिन यहाँ पर पंजाब के लोग जो है वो इज्तिमा इकट्ठा कर लें। मुझे ये समझ नहीं आती 300 की फिगर कहाँ से आ गई है। ये कौन से साइंटिस्ट ने बताया इन्हें कि 300 की फिगर वाले जो है ना वहाँ पे इज्तिमा पे कोरोना नहीं जाता। इज्तिमा तो फिर होना ही नहीं चाहिए ना, फिर कोई भी इज्तिमा ना हो। वो अभी जो कुछ दिन पहले में आ रहे पाकिस्तान पे लाखों का इज्तिमा हुआ है, वो मतलब उसके ऊपर कोई बात नहीं होगी, उसके ऊपर कोई कुछ नहीं कहेगा। और ये कौन सी मईशत की बात कर रहे हैं जिस मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया आपने, भट्टा बिठा दिया। सो शहबाज गिल साहब आपकी गुजारिश इज रिजेक्टेड। अच्छा मैं आप कुछ डॉक्टर साहब
क्विकली जवाब दे दूं एक क्विकली जवाब दे दूं कि उन्होंने कहा कहां से पता चला, तो वीडियो फुटेज मौजूद है इसहाक डार साहब की और उनका बेटा साथ खड़ा हुआ है, जिसमें उन्होंने कहा कि उनकी जो मौत हुई है, अल्लाह उनकी मगफरत करे, वो लंदन के टाइम 7 बजे से जरा पहले हुई है और लंदन का टाइम 7 बजे से जरा पहले जो है वो 12 बजते। ये वीडियो उन्होंने सहाफियों को बयान दिया हुआ है, उनका बेटा साथ खड़ा और फिर उनके बेटे ने ये ट्वीट भी किया अलीदार में अपने ऑफिशियल कर रहे थे, क्योंकि घर के अंदर जो फौतगी का टाइम होता है वो घर वाले बता रहे थे। जब डॉक्टर ने आके कंफर्म किया तो गिल साहब वो और था। हमारी मालूमात हमसे पूछे ना, आपको पता नहीं, यहाँ बैठ के मालूमात नहीं होंगी ना। अगर बात कर लेने दें आप, अगर मैंने आपकी बात नहीं टोकी, अगर आप मुझे बात कर लेने दें तो आपकी मेहरबानी। एक तो हमने आपकी मालूमात आप ही को प्रोवाइड की है और दूसरा हमारे पास इसकी मुसद्दका मालूमात है कि 1:14 के ऊपर उन्हें ब्लोर हाउस में बता दिया गया था मरियम सफदर साहबा को, और फिर स्टेज के ऊपर भी 4 ऐसे रिपोर्टर्स हैं जिनसे मेरी खुद बात हुई है। अब मुझे जरा आगे चलना जी, मालिक साहब से, डॉक्टर साहब मालिक साहब से मैंने सवाल करना, मैंने मालिक साहब से हमारा स्टांस वही है, मैंने मालिक साहब से सवाल करना, आप दोनों प्लीज, मैं मालिक साहब से पूछना चाहता, मालिक साहब टू द पॉइंट सवाल, Do you see any trouble for the Imran government right now? कोई प्रॉब्लम में लगती है या absolutely in peace, कोई इशू नहीं है? जल्दी से जवाब, 30 सेकंड्स। पीडीएम से प्रॉब्लम नहीं नजर आता मुझे, महंगाई से और पंजाब में गवर्नेंस का जो क्राइसिस है, ये 2 बड़े मसले हैं। पीडीएम से उनका क्राइसिस नहीं है, लेकिन एक हद तक वो रिलाय करेंगे, वरना जो वो हर वक्त कहते हैं कि दोनों सब एक पेज पे हैं, कोई भी इंडेफिनेटली एक पेज पे नहीं रहता। अगर आप 60% ऑफ पंजाब सही गवर्न नहीं होगा तो फिर उसके अपना कॉन्सिक्वेंसेस हैं, लेकिन ये जल्द पीडीएम से नहीं। बहुत शुक्रिया मोहम्मद मालिक साहब, शहबाज गिल और अज़मा बुखारी साहिबा। नाज़रीन, पंजाब की जहां तक बात हो रही है, पंजाब की काबीना में भी अब तब्दीलियों की आवाजें आना शुरू हो गई हैं। प्रोग्राम टू द पॉइंट से इतना ही, अल्लाह हाफ़िज़।